دل بھی گندے خیالات سے پاک ہو، اپنے مولا کو دل میں بسا لیجئے۔ اور ایسے ایسے بچے جن کو شاید ان کے محلے میں کوئی نہیں تھا جانتا، بڑی بات، لیکن آفٹر اس یہاں پہ آنے کے بعد پورے پاکستان میں ان کو لوگ جاننا پہچاننا، ان کے پروگرام کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے ایم ایس اسلامک چینل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ایم ایس اسلامک مووی اسٹوڈیو سے آپ کا میزبان محمد محمود آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین، آج ہمارے پاس رمضان ٹرانسمیشن میں گلدستہ آج ہمارے پاس موجود ہے۔ الحمدللہ، حافظ احد الرحمان حسانی صاحب، قاری طلحہ نسیم صاحب، ابو بکر ناد خان ہمارے ساتھ آج الحمدللہ رمضان ٹرانسمیشن جنت کی تلاش میں موجود ہیں۔ ناظرین، دو دو تین تین منٹ انشاءاللہ ہم یہ مختصر سی اس ویڈیو میں انشاءاللہ سنیں گے۔ دو دو تین تین منٹ تقریباً حمد باری تعالیٰ سنائیں گے اور تلاوت قرآن سنائیں گے، کچھ اشعار ابو بکر ہمیں سنائے گا۔ جی حافظ صاحب، سب سے پہلے تو ویلکم جی آپ کو کہ آپ رمضان ٹرانسمیشن میں آئے، تو آپ بالکل شروع کریں جی تلاوت، تو اس کے بعد ہم ٹھیک ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون، فتعالى الله الملك الحق لا الكريم، ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون، وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ جی حافظ صاحب، حافظ احد الرحمان حسانی صاحب۔ میں ہوں بندہ، میرا خدا جگہ پہ کروں گناہ جا کر، کس جگہ پہ کروں گناہ جا کر، ہر طرف تو ہے ہر جگہ تو ہے، میں ہوں بندہ میرا خدا۔
کس طرح حاکم ڈگمگاؤں میں کس طرح حاکم میرا دنیا میں آسرا سنا تو ہے میں ہوں بندہ میرا خدا تو ہے. جی جی ماشاءاللہ. ناظرین ابوبکر ہمارے ساتھ موجود ہیں. کچھ دن پہلے تقریباً انہوں نے داڑھی کے متعلق کچھ اشعار سنائے تھے, تو آئیے انشاءاللہ آپ وہی والے اشعار آج عوام الناس کو سنائیں. جی انشاءاللہ, اور مختصر وقت انشاءاللہ. انشاءاللہ وہ ثانی صاحب میں نے اشعار پڑھے, الحمدللہ پورے پاکستان میں معروف ہوئے الحمدللہ, اور ایک ایک جملہ سونے کے پانی کے ساتھ لکھنے والا ہے. ابو بکر بھائی کہاں پڑھے تھے وہ سب سے پہلے؟ آپ کے چینل ایم ایس میں وہی بات کرنے لگا تھا کہ آپ نے پڑھے ہیں, ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا ہے. میں نے سنا بھی تھا وہ کلام جو آپ نے پڑھا ہے, نظم پڑھی تھی وہ آپ نے. سب سے بڑھ کے چیز ہوتی ہے کہ آپ کس پلیٹ فارم پہ پڑھ رہے ہیں. جی بالکل. وہ پلیٹ فارم اگر تو اس کی وہ اپنے انفرادی طور پہ کام کر رہا ہے, اجتماعی طور پہ نہیں کر رہے اور اپنے پروفیشنل لیول پہ نہیں کر رہا, تو پھر تو اس میں آپ جتنا مرضی اچھا پڑھ لیں, آپ کے اندر جتنی بھی کوالٹی ہوں آپ کے اندر اچھی کوالٹی ہیں, لیکن وہ محدود رہے گا, آپ کے حتی رہے گا, چند آپ کے حلقہ احباب تک رہے گا. لیکن یہ ایم ایس اسلامک چینل, اس کے بارے میں شروع سے میرے الفاظ ہیں اور میں یہی کہتا ہوں کہ الحمدللہ ملک پاکستان ہی نہیں پوری دنیا پہ الحمدللہ اس کی نشریات جاتی ہے, اس کی ٹرانسمیشن الحمدللہ آل آف دی ورلڈ اس کو دیکھا جاتا ہے, سنا جاتا ہے, اور ایسے ایسے بچے جن کو شاید ان کے محلے میں کوئی نہیں تھا جانتا, بڑی بات, لیکن آفٹر اس یہاں پہ آنے کے بعد تو پورے پاکستان میں ان کو لوگ جاننا پہچاننا, ان کے پروگرام کا سلسلہ شروع ہو گیا. یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے ایم ایس اسلامک چینل. شکریہ جی حسن زانہ جی آپ صاحب کا, بہت شکریہ ان شاء اللہ. مختصر سے وقت میں ہم اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے, نور سنت سے چہرا سجا لیجئے, اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے, بال سر پر نہ انگریز رکھیے جناب, بال سر پر نہ انگریز رکھیے جناب, اس کو سنت سمجھ کر کٹا لیجئے, اہل تقویٰ کی صورت صورت بنا لیجئے. حدیث کی ترجمانی کرنے لگا ہوں. ٹخن ڈکنا گناہ کبیرہ غجی, ٹخن ڈکنا گناہ کبیرہ غجی, اپنی شلوار اوپر اٹھا لیجئے, اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے, ہو اگر غیر محرم مقابل کوئی, ہو اگر غیر محرم مقابل کوئی, اپنی نظروں کو فوراً جھکا لیجئے. عید کا پیغام دے رہا ہوں. اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے, اپنے کانوں سے گانے نہ سنیے کبھی, اپنے کانوں سے گانے نہ سنیے کبھی, ان کو قہرِ خدا سے بچا لیجئے, ان کو قہرِ خدا سے بچا لیجئے, اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے, دل بھی گندے خیالات سے پاک ہو, دل بھی گندے خیالات سے پاک ہو, اپنے مولا کو دل میں بسا لیجئے, اپنے مولا کو دل میں بسا لیجئے, اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے, جن کی رحمت کے ہیں آپ امیدوار, ان کے پیاروں کی صورت بنا لیجئے, اہل تقویٰ کی صورت بنا لیجئے.
جی جی ماشاءاللہ سبحان اللہ. ناظرین یہ چھوٹا سا گلدستہ آج ہم نے یہ تیار کیا یہاں پہ اور ہم بیٹھے رمضان ٹرانسمیشن میں. ناظرین بالکل آپ کو کیسی لگی یہ ہمارے یہ گلدستہ یہ محفل کیسی لگی اپنے کمنٹس باکس میں آپ لازمی دیں. مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کریں. السلام علیکم.